بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مفسداتِ نماز، ان چیزوں سے نماز فاسد ہو جاتی ہے، یعنی نماز ٹوٹ جاتی ہے، خواہ قصدن ٹوٹ جائے یا بھول کر۔ نمبر ایک، بات کرنا، خواہ توڑی ہو خواہ بہت قصدن ہو یا بھول کر۔ نمبر دو، سلام کرنا یا سلام کا جواب دینا۔ نمبر تین، چینگنے والے کے جواب میں یرحمک اللہ کہنا۔ نمبر چار، رنج پریشانی کی خبر سن کر انا للہ و انا الیہ راجعون پورا یا تھوڑا سا پڑھنا، یا اچھی خبر سن کر الحمدللہ کہنا، یا عجیب خبر سن کر سبحان اللہ کہنا۔ نمبر پانچ، دکھ تکلیف کی وجہ سے آہ اوہ یا اف کرنا۔ نمبر چھ، اپنے امام کے سوا کسی دوسرے کو لقمہ دینا۔ نمبر سات، قرآن شریف دیکھ کر نماز میں پڑھنا۔ نمبر آٹھ، پڑھنے میں ایسی غلطی کرنا جس سے نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ نمبر نو، عملی کثیر یعنی زیادہ کام کرنا، مثلا ایسا کام کرنا جیسے دیکھنے والا یہ سمجھے کہ یہ شخص نماز نہیں پڑھ رہا ہے، مثلا ایک ساتھ دونوں ہاتھوں سے کوئی کام کرنا۔ نمبر دس، قصدن یا بھول کر کچھ کھانا پینا۔ نمبر گیارہ، قبلہ سے سینے کا پیر جانا۔ نمبر بارہ، درد یا مصیبت کی وجہ سے اس طرح رونا کہ آواز میں حروف نکل جائے۔ نمبر تیرہ، نماز میں ایسی آواز سے ہنسنا جیسے کم از کم خود سن لے۔ نمبر چودہ، امام سے آگے بڑھ جانا۔ یہ چند مفسدات لکھ دیے ہیں، بڑی بڑی کتابوں میں اور بھی لکھے ہیں، لہذا زیادہ خیال کرنا چاہیے۔ واللہ اعلم۔